فرض نماز میں کوتاہی نہ کرو, کبھی قضا ہو جائے دوبارہ فوراً پڑھ لو, اور کسی سے لڑے ہوئے ہو تو ایسی لڑائی باقی نہ رکھو, صلح کر لو. کسی سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر لو, اللہ بھی صلح کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. بیوی سے لڑائی ہے تو فوری صلح کرنا, کہ یہ اتنا اللہ کو پسند ہے عمل میاں بیوی کی صلح, کہ میاں بیوی لڑ کے صلح کریں تو اللہ اتنا خوش ہوتا ہے, ان کے پچھلی زندگی کے سارے گناہ معاف کر